دنیا کو اور آج عید کے دن تمام ملک کے لوگوں کو ہم ایک ہے ہمارا قوم یہی سکھاتا ہے جس جھنڈے سے پہلے تم رہتے ہو اس کی حفاظت کرنا تمہارا اولین فرض ہے ہم اپنا فرض کو نبھا رہے ہیں شکریہ آج عید کے دن عید مبارک سب کو پورے ہندوستان کے لوگوں کو اور سب کو ایک اور نیک ہونے کی کوشش کریں ہم